کرنے سے پہلے میں اپنے تن کو پاک کر لوں. تو ابو ہریرہ حیران تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ اٹھائے, حضور کے لبوں سے دعا نکلی, وہ آن کی آن میں ساتوں آسمان سے گزرتے اور رب کے عرش سے ٹکرا کے قبولیت کا خوشخبری لے کر میری ماں کے گھر پہلے پہنچ گئی, اور میں تھوڑا سا فاصلہ میں نے بعد دیر سے طے کیا. یہ اسلام ایک مکمل نظام ہے, مکمل فکری نظام ہے, مکمل عملی نظام ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تبدیلی کائنات میں یہ کی, انسان کو بدلا. قرآن پاک میں مثلاً ریم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم, کہ ہم اپنی نشانی تمہیں دکھائیں گے کائنات میں اور ہم اپنی نشانی تمہیں دکھائیں گے تمہاری ذات میں. تو خدا کی ایک سمٹی ہوئی کائنات, اس کا نام مختصر سی کائنات, اس کا نام انسان ہے, اور ایک بڑی کائنات وہ ہے جس میں زمین ہے, آسمان ہے, دریا ہے, بحر و بر ہیں, شجر و خضر ہیں. یہ ایک بڑی وسعت والی کائنات ہے. تو آپ اگر اس وسعت والی کائنات کو سمجھنا چاہتے ہیں تو اپنے آپ کو سمجھیے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں فرمایا من عرف نفسہ فقد عرف ربہ, جو اپنی ذات کو پہچان جائے گا وہ رب کو پہچان جائے گا. اگر ہم اپنے آپ کو پہچانیں گے تو رب کی پہچان, رسول کی پہچان کا راستہ نکلے گا. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جو ساری توجہ فوکس کی وہ انسانوں کے ذہنوں کو بدلنا اور انسانوں کے معاشرے کو بدلنا. اور کیا بدلا آپ نے؟ بدلنا یہ ہوتا ہے نا کہ ایک چیز کی جگہ آپ دوسری چیز لے آئیں. تو حضور نے کیا بدلی؟ ذہنوں میں جو بدعقیدگی تھی وہ ختم کی, اور معاشرے میں جو ظلم تھا, استحصال تھا, اس کا خاتمہ کیا. اور اس کے لیے کیا کہ آپ نے ایک ایک کردار کو سانچا, تیار کیا اور انہیں تعمیر کر کے کھڑا کر دیا. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تبدیلی, جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری سے ہوئی, وہ تبدیلی جس بنیاد پر ہوئی, جن اصولوں اور جن ضوابط پر ہوئی, وہ قرآن میں آج تک موجود ہے. اگر ہم وہی ماحول پیدا کرنا چاہتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مبارکہ والا, تو ہمیں محنت کرنی ہوگی اپنے اوپر اور دوسروں پر. اور اس محنت کی بنیاد کسے بنانا ہوگا؟ قرآن پاک کو, جو قرآن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سینہ اقدس پر نازل ہوا. ماشاء اللہ, حضرت نے بہت خوبصورت تشریف فرمائی, جو میں نے سوالات کیے ان کے جوابات دیے. میں نے تو اس میں سے جو نتیجہ اخذ کیا ہے وہ دو جملوں میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں, کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں آنے کی وجہ سے جو دو سب سے بڑی تبدیلیاں ہوئیں, ایک تو شرک خاتمہ ہوا, اور دوسرا انسانیت کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے سے اللہ تعالیٰ نے آسانیاں پیدا فرمائی. جتنی بھی گفتگو ہوئی میں نے تو یہ دو چیزیں اخذ کی ہیں اور یہ نتیجہ نکالا ہے. اب آپ پر ہے کہ آپ اس گفتگو کو کس انداز سے لیتے ہیں. آج کے لیے ہمیں اجازت ہیں, اور جانے سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ قبلہ کے آفیشیل پیج کو ضرور لائک کریں اور یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں, اور اس پروگرام کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچائیں, تاکہ جو ہم نے ایک نیک کام شروع کیا ہے یہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے.